بیوی کو تنگ رکھنے کی عادت نہ ہو. وَكَأَيِّن مِّن قَرْيَةٍ عَتَتْ عَنْ أَمْرِ رَبِّهَا وَرُسُلِهِ فَحَاسَبْنَاهَا حِسَابًا شَدِيدًا وَعَذَّبْنَاهَا عَذَابًا نُكْرًا فَذَاقَتْ وَبَالَ أَمْرِهَا وَكَانَ عَاقِبَةُ أَمْرِهَا خُسْرًا. أعد الله لهم عذابا شديدا فاتقوا الله يا أولي الألباب الذين آمنوا قد أنزل الله إليكم ذكرا رسولا يتلو عليكم آيات الله مبينات ليخرج الذين آمنوا وعملوا الصالحات من الظلمات إلى النور ومن يؤمن بالله ويعمل صالحا يدخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا قد أحسن الله له رزقا. الله الذي خلق سبع سماوات ومن الأرض مثلهن يتنزل الأمر بينهن لتعلموا أن الله على كل شيء قدير وأن الله قد أحاط بكل شيء علما. اور کتنی بستیاں کہ نکل چکی حکم سے اپنے رب کے اور رسولوں اور اس کے رسولوں کے, پھر ہم نے حساب میں پکڑا ان کو سخت حساب میں اور آفت ڈالی ان پر بن دیکھی آفت, پھر چکھی انہوں نے سزا اپنے کام کی اور آخر کو ان کے کام میں ٹوٹا آ گیا. تیار رکھا ہے اللہ نے واسطے ان کے سخت عذاب, سو ڈرتے رہو اللہ سے اسے اے عقل والوں جن کو یقین ہے بے شک اللہ نے اتاری ہے تم پر نصیحت, رسول ہے جو پڑھ کر سناتا ہے تم کو اللہ کی آیتیں کھول کر سنانے والی تاکہ نکالے ان لوگوں کو جو کہ یقین لائے اور کیے بھلے کام اندھیروں سے اجالے میں, اور جو کوئی یقین لائے اللہ پر اور کرے کچھ بھلائی اس کو داخل کرے باغوں میں نیچے بہتی ہیں جن کے نہریں صدا رہیں ان میں ہمیشہ. البتہ خوب دی اللہ نے اس کو روزی, اللہ وہ ہے جس نے بنائے سات آسمان اور زمین بھی اتنی ہی, اترتا ہے اس کا حکم ان کے اندر تاکہ تم جانو کہ اللہ ہر چیز کر سکتا ہے اور اللہ کے علم میں سمائی ہے ہر چیز کی. خلاصہ تفسیر, اور بہت سی بستیاں تھیں جنہوں نے اپنے رب کے حکم ماننے سے اور اس کے رسولوں سے سرتابی کی تو ہم نے ان کے اعمال کا سخت حساب کیا, مطلب یہ کہ ان کے اعمال کفریہ میں سے کسی عمل کو معاف نہیں کیا بلکہ سب پر سزا تجویز کی. یہاں حساب سے پرسش کے طور پر حساب مراد نہیں, اور ہم نے ان کو بڑی بھاری سزا دی کہ عذاب کے ذریعے ہلاک کیے گئے, غرض انہوں نے اپنے اعمال کا وبال چکھا اور ان کا انجام کار خسارہ ہی ہوا. یہ تو دنیا میں ہوا, اور آخرت میں اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے ایک سخت عذاب تیار کر رکھا ہے, اور جب انجام نافرمانی کا یہ ہے تو اے سمجھدارو جو کہ ایمان لائے ہو تم خدا سے ڈرو کہ ایمان بھی اس کو مقتدی ہے, اور ڈرنا یہ کہ اطاعت کرو, اور اسی اطاعت کا طریقہ بتلانے کے لیے خدا نے تمہارے پاس ایک نصیحت نامہ بھیجا, اور وہ نصیحت نامہ دے کر ایک ایسا رسول بھیجا جو تم کو اللہ کے صاف صاف احکام پڑھ کر سناتے ہیں تاکہ ایسے لوگوں کو کہ جو ایمان لاویں اور اچھے عمل کریں کفر و جہل کی تاریکیوں سے اور ایمان اور علم و عمل کے نور کی طرف.
لے آویں. مطلب یہ کہ جو نصیحت اس رسول کے ذریعے سے پہنچے اس پر عمل کرنا بھی اطاعت ہے. اور آگے اطاعت یعنی ایمان و عمل صالح پر وعدہ ہے کہ جو شخص اللہ پر ایمان لاوے گا اور اچھے عمل کرے گا خدا اس کو جنت کے ایسے باغوں میں داخل کرے گا جن کے نیچے سے نہریں جاری ہیں, ان میں ہمیشہ ہمیشہ کے لیے رہیں گے. بے شک اللہ نے ان کو بہت اچھی روزی دی. آگے اللہ کا واجب الاطاعت ہونا بیان کیا جاتا ہے, یعنی اللہ ایسا ہے جس نے سات آسمان پیدا کیے اور انہی کی طرح زمین بھی سات پیدا کی, جیسا ترمیزی وغیرہ کی حدیث میں ہے کہ ایک زمین کے نیچے دوسری زمین ہے, اس کے نیچے تیسری زمین, اسی طرح سات زمینیں ہیں. اور ان سب آسمانوں اور زمینوں میں اللہ تعالیٰ کے احکام تشریعی یا تکوینی دونوں نازل ہوتے رہتے ہیں. اور یہ اس لیے بتا دیا گیا تاکہ تم کو معلوم ہو جائے کہ اللہ تعالیٰ ہر شے پر قادر ہے اور اللہ ہر چیز کو اپنے احاطہ علمی میں لیے ہوئے. اس لیے اللہ تعالیٰ کا واجب الاطاعت ہونا ظاہر ہے. معارف و مسائل. فحاسبناها حسابا شديدا وعذبناها عذابا نكرا. آیت میں قوموں کے حساب و عذاب کا جو ذکر ہے وہ آخرت میں ہونے والا ہے, مگر یہاں اس کو بلفظ ماضی حاسبنا اور عذبنا سے تعبیر کر دینا یا تو اس کے یقینی ہونے کی طرف اشارہ کرنے کے لیے ہے کہ گویا یہ کام ہو چکا. اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ حساب سے مراد اس جگہ سوالات اور پرسش نہ ہو بلکہ اس کی سزا کی تعین ہو, جیسے کہ خلاصہ تفسیر مذکور میں لیا گیا. اور یہ بھی احتمال ہے کہ حساب شدید اگرچہ آخرت میں ہوگا مگر صحائف اعمال میں اس کی کتابت تو ہو چکی ہے اور ہو رہی ہے, اور اس کو حساب کر دینے سے تعبیر کیا گیا. اور عذاب سے مراد دنیا کا عذاب ہو جو بہت سی پہلی قوموں پر نازل ہوا ہے. اس صورت میں بعد میں آنے والا جملہ اعد اللہ لہم عذابا شدیدا صرف یہ آخرت کے عذاب سے متعلق رہے گا. قد انزل اللہ الیکم ذکرا رسولا. اس آیت کی آسان توجیہ یہ ہے کہ یہاں لفظ ارسل محذوف مانا جائے تو معنی یہ ہوں گے کہ نازل کیا ذکر یعنی قرآن کو اور بھیجا رسول کو. خلاصہ تفسیر میں اسی کو اختیار کر کے تفسیر کی گئی ہے. حضرات مفسرین نے دوسری توجیہات بھی لکھی ہیں, مثلا یہ کہ ذکر سے مراد خود رسول ہوں, کہ ذکر اللہ کی کثرت کے سبب ان کا وجود گویا خود ذکر اللہ بن گیا وغیرہ ذالک. سات زمینیں کہاں کہاں کس صورت میں ہیں؟ اللہ الذی خلق سبع سماوات ومن الارض مثلہن. اس آیت سے اتنی بات تو واضح طور پر ثابت ہے کہ جس طرح آسمان سات ہیں ایسی ہی زمینیں بھی سات ہیں. پھر یہ سات زمینیں کہاں کہاں اور کس وضع صورت میں ہیں, اوپر نیچے طبقات کی صورت میں تہ در تہ ہیں یا ہر ایک زمین کا مقام الگ الگ ہے؟ اگر اوپر نیچے طبقات ہیں تو کیا جس طرح سات آسمانوں میں ہر دو آسمان کے درمیان بڑا فاصلہ ہے اور ہر آسمان میں الگ الگ فرشتے آباد ہیں, اسی طرح ایک زمین اور دوسری زمین کے درمیان بھی فاصلہ اور ہوا فضا وغیرہ ہیں اور اس میں کوئی مخلوق آباد ہے یا یہ طبقات زمین ایک دوسرے سے پیوستہ ہیں؟ قرآن مجید اس سے ساکت ہے. اور روایات حدیث جو اس بارے میں آئی ہیں ان میں اکثر حدیث میں ائمہ حدیث کا اختلاف ہے. بعض نے ان کو صحیح و ثابت قرار دیا ہے, بعض نے موضوع و من گھڑت تک کہہ دیا ہے, اور اقلاً یہ سب صورتیں ممکن ہیں. اور ہماری کوئی دینی یا دنیاوی ضرورت اس کی تحقیق پر موقوف نہیں, نہ ہم سے قبر میں یا حشر میں اس کا سوال ہوگا کہ ہم ان سات زمینوں کی وضع و صورت اور محل و وقوع اور اس میں بسنے والی مخلوقات کی تحقیق کریں. اس لیے اسلم صورت یہ ہے کہ بس اس پر ایمان لائیں اور یقین کریں کہ زمینیں بھی آسمانوں کی طرح ساتھ ہی ہیں اور سب کو اللہ تعالیٰ جل جلالہ و عمّا نوالہ نے اپنی قدرت کاملہ سے پیدا فرمایا ہے. اتنی ہی بات قرآن نے بیان کی ہے, جس کو قرآن نے بیان کرنا ضروری نہیں سمجھا ہم بھی اس کی فکر و تحقیق میں کیوں پڑے. حضرات سلف صالحین کا ایسی صورتوں میں یہی طرز عمل رہا ہے. انہوں نے فرمایا ہے ابہمہ اللہ, یعنی جس چیز کو اللہ تعالیٰ نے مبہم چھوڑا ہے تم بھی اسے مبہم رہنے دو, جبکہ اس میں تمہارے لیے کوئی عملی حکم نہیں اور تمہاری کوئی دینی یا دنیاوی ضرورت اس سے متعلق نہیں. خصوصاً یہ تفسیر عوام کے لیے لکھی گئی ہے, ایسے خالص علمی اختلافی مباحث اس میں نہیں.
نہیں دیے گئے جن کی عوام کو ضرورت نہیں ہے. يتنزل الامر بينهم یعنی اللہ کا حکم ان ساتوں آسمانوں اور ساتوں زمینوں کے درمیان نازل ہوتا رہتا ہے, اور حکم الہی کی دو قسم ہیں, ایک تشریعی جو اللہ کے مکلف بندوں کے لیے بذریعہ وحی بواسطہ انبیاء علیہ السلام بھیجا جاتا ہے جیسے زمین میں انسان, اور جن کے لیے آسمانوں سے فرشتے, یہ تشریعی احکام انبیاء تک لے کر آتے ہیں. جیسے زمین میں انسان اور جن کے لیے آسمانوں سے فرشتے یہ تشریعی احکام انبیاء علیہ السلام تک لے کر آتے ہیں جن میں عقائد, عبادات, اخلاق, معاملات, معاشرت کے قوانین ہوتے ہیں, ان کی پابندی پر ثواب اور خلاف ورزی پر عذاب ہوتا ہے. دوسری قسم حکم کی حکم تکوینی ہے, یعنی تقدیر الہی کی تنفیذ سے متعلق احکام جس میں کائنات کی تخلیق اور اس کی تدریجی ترقی اور اس میں کمی بیشی اور موت و حیات داخل ہیں. یہ احکام تمام مخلوقات الہیہ پر حاوی ہیں, اس لیے اگر ہر دو زمینوں کے درمیان فضا اور فاصلہ اور اس میں کسی مخلوق کا آباد ہونا ثابت ہو جائے, خواہ مخلوق مکلف احکام شریعہ کی نہ ہو, تو اس پر بھی یتنزل الامر صادق ہے کہ اللہ تعالی کا امر تکوینی اس پر بھی حاوی ہے. واللہ سبحانہ وتعالی عالم. تمت سورة الطلاق بعون الله وحمده في آخر يوم من جمال الثانية يوم الأحد والله الموفق والمعين. اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ جو کچھ پڑھا سنا گیا ہمیں اس پر عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم, تب علينا انك انت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون, وسلام على المرسلين, والحمد لله رب العالمين.